بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم. Dear friends, I request you please subscribe my channel Umme Umayyah's Islamic channel and share it with your friends. In this video we talk about the beautiful journey, a very special journey, the journey of Miraj. It is a very beautiful gift of our Prophet Hazrat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. 27 Rajab al-Murajab is a very special night of our Prophet, peace be upon him, because Allah Almighty invited his Prophet on the heaven, and Muslims celebrating this event by offering optional prayers during this night, and in some Muslim countries by illuminating cities with electric lights and candles. The celebration around this day tend to focus on every Muslim who wants to celebrate it. Worshippers gather into a mosque and perform prayers. Some people may pass their knowledge on others by telling the story of Miraj. Hazrat Hurayn radiallahu ta'ala anhu stated, Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam said that whoever fasted on 27 Rajab al-Murajab, they will get the deeds of 60 months fasts. سبحان الذي أسرى بأبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى. پاک ہے وہ ذات جس نے سیر کروائی اپنے محبوب کو اپنے بندے کو بیابدہی اپنے بندے کو رات کے کچھ حصے میں مسجد حرام سے مسجد اقصا تک. اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں ہے صف آرا سب حور و ملک اور غلمہ خلد سجاتے ہیں خلد جنت ہے صف آرا سب حور و ملک اور غلمہ خلد سجاتے ہیں. کیسا خوبصورت کلام ہے. ہے صف آرا یعنی اللہ رب العزت نے اپنے محبوب کو بلایا تو یوں ہی نہیں بلایا بلکہ بڑی ہی شان و شوکت کے ساتھ, بڑے ہی انوکھے اور نرالے انداز میں. جب کوئی بھی اہم شخصیت آتی ہے تو ہم اس کے لیے بچوں کو کھڑا کرتے ہیں, تو اللہ رب العزت اپنے محبوب کو جب بلا رہے ہیں تو حور و ملک یعنی فرشتوں کو اور جنت کی حوروں کو حکم مل رہا ہے کہ میرے محبوب کی راہوں میں کھڑے ہو جاؤ. جب سرکار تشریف لائیں تو اس وقت محبوب کو ان کا استقبال کرنا. کیا فرماتے ہیں اعلیٰ حضرت, ہیں صف آرا سب حور و ملک اور غلمہ خلد سجاتے ہیں, ایک دھوم ہے عرش اعظم پر مہمان خدا کے آتے ہیں. اللہ رب العزت کے پیارے محبوب تشریف لا رہے ہیں تو عرش والے خوشیاں منا رہے ہیں, دھومیں مچی ہوئی ہیں کہ آج کریم آقا عرشوں پہ تشریف لا رہے ہیں. کسی عاشق نے کہا نا, فرش والے تیری شوکت کا علو کیا جانے. علو مطلب بلندی. فرش والے تیری شوکت کا علو کیا جانے, کوئی تیرے محبوب, اے محبوب تیری عظمت کا, تیری شان و شوکت کا کوئی فرش والا, کوئی زمین والا اندازہ کیسے کر سکتا ہے. فرش والے تیری شوکت کا علو کیا جانے, خسروا عرش پہ اڑتا ہے پھریرا تیرا, یعنی عرش والے تیری آمد کس طرح سے منتظر ہیں کہ ہے ایک دھوم ہے عرش اعظم پر مہمان خدا کے آتے ہیں. اور آگے تو کمال ہی کر دیا. کیا فرماتے ہیں, آج فلک روشن روشن ہے, آج فلک روشن روشن اور تارے بھی جگمگ جگمگ ہے, آج فلک روشن روشن اور تارے بھی جگمگ جگمگ, محبوب خدا کے آتے ہیں, محبوب خدا کے آتے ہیں. ہر کسی کی خوشی دیدنی ہے, ہر کوئی خوشی میں جھوم رہا ہے, اور قربان میں شان و عظمت مر, قربان میں شان و عظمت پر سوئے ہیں چین سے بستر پر. یہاں ہر کوئی اللہ رب العزت سے ملاقات کا متمنی ہے, ملاقات چاہتا ہے. حضرت موسیٰ علیہ السلام بڑی شان ہے, بڑی عظمت والے نبی ہیں, لیکن وہ کیا ہے, وہ جا جا کے دعائیں کرتے ہیں, مولا میں تجھے دیکھنا چاہتا ہوں, ایک بار تو اپنا جلوہ دکھا دے. لیکن رب ذوالجلال فرماتے ہیں, موسیٰ لن ترانی, تو مجھے نہیں دیکھ سکتا. اور ادھر یہ مقام ہے کہ محبوب جا
چٹائی پر سوئے ہوئے ہیں۔ کچھ روایتوں میں آتا ہے کہ ام ہانی کے گھر آرام فرما رہے تھے، اور کچھ روایتوں میں آتا ہے کہ حتیم کعبہ میں آرام فرما رہے تھے، کہ اللہ رب العزت نے جبریل کو بھیجا کہ اے جبریل، عرض کی جی رب جلیل، محبوب نے فرمایا جاؤ اور میرے محبوب کو لے کر آؤ، جا جبریلا یار لیا، میرا یار ملن نو جی کردا، ہن یار نبی دے سونگے نے، تو عرش تے بیٹھا کی کردا۔ تو عاشق کیا کہتے؟ قربان میں شان و عظمت پر، قربان میں شان و عظمت پر سوئے ہیں چین سے بستر پر۔ ذرا امیجن کیجئے، ذرا غور تو کیجئے، رب کیسے اپنے محبوب کو بلا رہے ہیں، محبوب آرام فرما رہے ہیں، سو رہے ہیں، اور جبریل کو بھیجا، قربان میں شان و عظمت پر سوئے ہیں چین سے بستر پر، اور جبریل امی حاضر ہو کر معراج کا مژدہ سناتے ہیں، معراج کی خوشخبری سنا رہے ہیں کہ محبوب اٹھیے، آپ کو آپ کا رب عرش پہ بلا رہا ہے، وہ آپ سے ملاقات کرنا چاہتا ہے۔ جبریل امی حاضر ہو کر معراج کا مژدہ سناتے ہیں، اور پھر یوں ہی نہیں جبریل آ گئے، بڑا ہی پیارا منظر ہے۔ اللہ رب العزت اپنے محبوب کی سچی محبت اور غلامی نصیب فرمائے۔ ذرا سوچیے تو صحیح، ذرا ذہنوں میں تصور لائیے کہ کریم آقا صلی اللہ علیہ وسلم کو معراج رب نے یوں کروائی کہ جبریل آئے ہیں، محبوب چلیے رب بلا رہے ہیں، اور یوں ہی نہیں آئے بلکہ اللہ رب العزت نے اپنے محبوب کے لیے سواری بھی بھیجی ہے کہ جبریل یوں ہی نہ جاؤ بلکہ سواری بھی جنت سے لے کر جاؤ۔ جبریل امی براق لیے جنت سے زمین پر آ پہنچے، سبحان اللہ، جبریل امی براق لیے جنت سے زمین پر آ پہنچے، اور اکیلے نہیں آئے بلکہ برات فرشتوں کی آئی۔ جبریل امی براق لیے جنت سے زمین پر آ پہنچے، بارات فرشتوں کی آئی، معراج کو دلہا جاتے ہیں، ایک دھوم ہے عرش اعظم پر، مہمان خدا کے آتے ہیں، ایک دھوم ہے عرش اعظم پر، اور یہیں بس نہیں ہوتی، ہے خلد کا جوڑا زیب بدن، سبحان اللہ، یعنی صرف سواری ہی نہیں بھیجی بلکہ اللہ رب العزت نے لباس بھی جنت کا بھیجا ہے کہ محبوب میرے پاس جب آؤ تو جنتی لباس پہن کے آؤ، لباس بھی خود ہی بھیجا کہ محبوب اس لباس کو پہن کر سج دھج کے بڑی شان و شوکت سے رب سے ملاقات کرنے کے لیے تشریف لائے ہیں۔ ہے خلد کا جوڑا زیب بدن، رحمت کا سجا صحرا سر پر، ہے خلد کا جوڑا زیب بدن، رحمت کا سجا صحرا سر پر، کیا خوب سہانا ہے منظر، سبحان اللہ۔ ذرا سوچئے کہ اس لباس کو پہن کر پیارے محبوب کا ودھا مکھڑا اور بھی چمک رہا ہوگا، طہا کی جبھی اور بھی مہک رہی ہوگی، کیا خوب سہانا ہے منظر، معراج کو دلہا جاتے ہیں، اور ہے خوب فضا مہکی مہکی، ہے خوب فضا مہکی مہکی، چلتی ہے ہوا ٹھنڈی ٹھنڈی، کیا آسمان سے نور نازل ہو رہا تھا اور زمین سے خوشبو اٹھ رہی تھی کہ آج رب کا راج دلارا رب سے ملاقات کے لیے تشریف لے جا رہا ہے۔ ہے خوب فضا مہکی مہکی، چلتی ہے ہوا ٹھنڈی ٹھنڈی، ہر سمت سما ہے نورانی، ہر سمت سما ہے نورانی، ہر سمت سما ہے نورانی، معراج کو دلہا جاتے ہیں، اور یہ عز و جلال اللہ اللہ، یہ عز و جلال اللہ اللہ، یہ حسن و جمال اللہ اللہ، یہ عز و جلال اللہ اللہ، یہ اوج و کمال اللہ اللہ، یہ حسن و جمال اللہ اللہ۔ حسن و جمال تو ہونا ہی ہے، پیارا محبوب ہے اور لباس جنتی پہن لیا تو اور بھی حسن کو چار چاند لگ گئے۔ یہ عز و جلال اللہ اللہ، یہ اوج و کمال اللہ اللہ، یہ حسن و جمال اللہ اللہ، معراج کو دلہا جاتے ہیں، ایک دھوم ہے عرش اعظم پر، مہمان خدا کے آتے ہیں۔ اور کسی پنجابی شاعر نے یوں بیان کیا، میرا عربی ڈھول براق والا نبیاں وچ دلہا لگدا اے، ہاشم دے راج دلارے نو واہ واہ تاج شفاعت سجدائے، سرتاج ہے نبیاں ولیاں دا، لجپال ہے سانگے رلیاں دا، او آسرا بریاں بھلیاں دا، او آسرا بریاں بھلیاں دا، اون پاس غریباں دی لجدائے، میرا عربی ڈھول براق والا
ਨਬੀਆਂ ਵਿੱਚ ਦੁਲਹਾ ਲੱਗਦਾ ਏ ਅਤੇ ਬੰਨੇ ਲਾਉਂਦਾ ਭੰਵਰ ਵਿੱਚ ਅੜੀਆਂ ਨੂੰ, ਕੱਟ ਸੁੱਟਦਾ ਕੁਫਰ ਦੀਆਂ ਕੜੀਆਂ ਨੂੰ, ਬੰਨੇ ਲਾਉਂਦਾ ਭੰਵਰ ਵਿੱਚ ਅੜੀਆਂ ਨੂੰ, ਕੱਟ ਸੁੱਟਦਾ ਕੁਫਰ ਦੀਆਂ ਕੜੀਆਂ ਨੂੰ, ਲਾਵੇ ਭਾਗ ਅਜ਼ਲ ਦੀਆਂ ਸੜੀਆਂ ਨੂੰ, ਮੇਰਾ ਢੋਲ ਪਰੋਹਣਾ ਰੱਬ ਦਾ ਏ। ਉਹ ਅਰਬ ਦਾ ਹਾਸ਼ਮੀ ਰਾਜਾ ਏ, ਕੁੱਲ ਰਾਜਿਆਂ ਦਾ ਮਹਾਰਾਜਾ ਏ, ਸਰਦਾਰ ਲੌਲਾਕ ਦਾ ਖਾਜਾ ਏ, ਹਰ ਇੱਕ ਦੇ ਪਰਦੇ ਕਜਦਾ ਏ। ਮੇਰਾ ਅਰਬੀ ਢੋਲ ਬੁਰਾਕ ਵਾਲਾ ਨਬੀਆਂ ਵਿੱਚ ਦੁਲਹਾ ਲੱਗਦਾ ਏ। ਅੱਲਾ ਰੱਬੁਲ ਇੱਜ਼ਤ ਆਪਣੇ ਪਿਆਰੇ ਮਹਬੂਬ ਕਾ ਸਦਕਾ, ਮੇਰਾਜ ਕੀ ਰਾਤ ਕਾ ਸਦਕਾ, ਹਮ ਗੁਨਾਹਗਾਰੋਂ ਕੀ ਲਾਜ ਰੱਖੇ। ਅੱਲਾ ਰੱਬੁਲ ਇੱਜ਼ਤ ਹਮ ਸਭ ਗੁਨਾਹਗਾਰੋਂ ਕੀ ਮਗਫਿਰਤ ਫਰਮਾਏ ਔਰ ਹਮੇ ਆਪਣੇ ਮਹਬੂਬ ਕੀ ਸੱਚੀ ਮੁਹੱਬਤ ਔਰ ਗੁਲਾਮੀ ਨਸੀਬ ਕਰਕੇ, ਇਸ ਜਹਾਨ ਮੇਂ ਵੀ ਔਰ ਆਖਰਤ ਮੇਂ ਵੀ ਅੱਲਾ ਰੱਬੁਲ ਇੱਜ਼ਤ ਹਮਾਰੇ ਐਬੋਂ ਪਰ ਪਰਦਾ ਡਾਲ ਦੇ। ਅੱਲਾ ਹਮਾਰੇ ਐਬੋਂ ਕੋ ਨਾ ਖੋਲਨਾ, ਆਪਣੇ ਮਹਬੂਬ ਕਾ ਸਦਕਾ, ਆਪਣੀ ਰਹਿਮਤੋਂ ਕਾ ਸਦਕਾ, ਹਮ ਗੁਨਾਹਗਾਰੋਂ ਕੀ ਲਾਜ ਰੱਖਣਾ ਇਸ ਜਹਾਨ ਮੇਂ ਵੀ ਔਰ ਉਸ ਜਹਾਨ ਮੇਂ ਵੀ, ਆਪਣੇ ਮਹਬੂਬ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ ਕਾ ਉਮਤੀ ਸਮਝ ਕਰ ਹਮਾਰੀ ਮਗਫਿਰਤ ਫਰਮਾ ਦੇਨਾ। اللہ رب العزت ہمیں 27 رجب المرجب کو عبادت میں گزارنے کی توفیق عطا فرمائے، 26 رجب اور 27 رجب کا روزہ رکھیں۔ انشاءاللہ اللہ رب العزت اپنے محبوب کے فرمان کے مطابق 60 مہینوں کی روزہ رکھنے کا ثواب عطا فرمائیں گا، اور رجب کے مہینے میں جب بھی اللہ رب